معزز خواتین و حضرات السلام علیکم۔ پاکستان کے سابقا پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے پاس بنی گالا جا پہنچی دعا زہرا۔ عمران خان صاحب آپ مجھے انصاف دلوائیے، میرا والد مجھے ذلیل کر رہا ہے، ہائی کورٹ کے چکر لگوا رہا ہے، آج انہوں نے سپریم کورٹ میں کیس درج کیا ہوا ہے جس کی وجہ سے ہمیں بہت زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ حالانکہ میں 18 سال کی ہوں، میری عمر 18 سال ہے، میں اپنے والد کے ساتھ نہیں جانا چاہتی، ظہیر کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتی ہوں، مگر میرے والد ہائی کورٹ سے لے کر اب سپریم کورٹ میں کیس درج کر دی ہے کہ میری بچی کی عمر 14 سال ہے اور میں اپنی بچی کو اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا چاہے مجھے ہر وہ ممکن کوشش کرنی پڑی۔ تو عمران خان صاحب کی جانب سے چند ایسے اہم فیصلے نکل کر سامنے آ رہے ہیں۔ عمران خان صاحب نے وعدہ کیا ہے کہ بچی میں آپ کو انصاف دلواؤں گا۔ اگر تمام دوست سابقہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب اور دعا زہرا کی گفتگو کی کمپلیٹ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو گزارش کروں گا، ویڈیو کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں پرووائڈ کر دیا ہے، کچھ مجبوری کی وجہ سے آپ لوگوں کو کمپلیٹ ویڈیو نہیں دکھا سکتا۔ تو امید ہے کہ ویڈیو اچھی لگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، گڈ بائے، ٹیک کیئر۔